السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی رازق شاہ تو تسا دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل پور۔ تو جناب اج بھائیوں واسطے ماشاء اللہ جناب لاڈ لے کے حاضر ہو جناب، مکھی چینی پٹھنے پہ ہیں، بلیک مکھی چینی جناب، کالی مکھی چینی وچ، اور جناب وچ دو ابلک پٹھیں بھی نے پہ ہیں، اور جناب ایک لال مکھی چینی پٹھ بھی ہے بھائی۔ جناب نمبر وائز ان چیک کراواں گے، 10 پٹھے تے ماشاءاللہ لاٹے پہ بہترین لاٹے پہ انشاءاللہ، جڑا بھائی بھی خرید سی اللہ دے حکم نال یاد کر سی تے بالکل مناسب ریٹ تے جناب دیاں گے، بالکل مناسب ریٹ۔ ریٹ بھی بائن دستا جاواں، اج کوئی بھائی خریدنا چاہے فائنل جناب ریٹ 16,500 روپے پٹھن لگ جے، اگر مول کراؤ 20,000 16,500 نو لا دساں پوری لاٹ دی لاٹ۔ باقی کوئی بھائی خریدنا چاہے نمبر سکرین تے چلا دیتا، اس نمبر تے رابطہ کر کے تسی ماشاءاللہ جناب جانور خرید سکدے نے۔ باقی جڑا نا کوشش ہوندی ہے کہ بھائی نو اچھے طریقے نال چیک کرا بھی ساری دی ساری پٹھاں۔ باقی ہن تسی جوڑے جوڑے کر کے چیک کرو، پہلے نمبر تے دو پٹھاں ماشاءاللہ چیک کرنی، مکھی چینی پٹھاں نے پئی دو میں ماشاءاللہ، بلیک مکھی چینی وچ بہترین ماشاءاللہ پٹھاں نے پئی دو میں، چیک کر سکدے ہیں۔ عمر جناب 5-5 ماہ عمر ہے بھائی، اور ماشاءاللہ بہترین لاٹ ہے 4-5 ماہ، اور کوالٹی نے پٹھاں نے پئی، پہلے نمبر تے جوڑا آ گیا ماشاءاللہ، چیک کرو پہلے نمبر تے آ گیا، یہ ویکو ماشاءاللہ، یہ پہلے نمبر تے جوڑا ٹور پھیر کے تم چیک کرا دیتی نے، تے ہن دوسرے نمبر تے آ گیا، یہ بھی دو میں ماشاءاللہ بلیک مکھی چینی پٹھا نے پیا جناب، چیک کرو بہترین، یہ ویکو ماشاءاللہ جی، انشاءاللہ بھائی اچھی اچھی لاٹ دے رہے ہیں جناب، بالکل ہی مناسب ریٹ ہے جناب۔ آج کل ماشاءاللہ جڑا جس طرح بازار دا ریٹ ہے ماشاءاللہ 16,000 جناب، چھوٹا جہا بچہ ملتا بالکل جڑا بکری لیندا ہے۔ باقی ماشاءاللہ تسی جوڑا جوڑا بھی خرید سکتے ہیں، ایک دو بھی خرید سکتے ہیں، لاٹ کٹھی بھی خرید سکتے ہیں۔ دوسرے نمبر تے جوڑا آ گیا، اور تیسرے نمبر تے جناب یہ جوڑا آ گیا ماشاءاللہ، چیک کرو بہترین لاٹ ہے ماشاءاللہ، یہ ایک لال ابلک ہے بھائی، اور دوسری جناب ماشاءاللہ لال مکھی چینی پاٹھے بھائی، یہ تیسرے نمبر والا جوڑا ہے بھیا۔ نمبر وائز بھائی نے کوشش ہوتی ہے کہ چیک کرا بھی، باقی نمبر سکرین تو چار یا واٹس ایپ کال نمبر ہے بھیا، اور ریٹ جناب 16,500 پٹھے کا ریٹ ہے بھیا۔ اگر ایک لئی سو پھر ریٹ علیحدہ ہو سی، وہ بھی مناسب ہو سی، زیادہ نہیں کرنے ہیں۔ باقی ماشاءاللہ چیک کرو جی، یہ ماشاءاللہ آ گیا اپنا چوتھے نمبر تو جوڑا، بلیک مکھی چینی پٹھا تھا ماشاءاللہ، چیک کرو یہ کہ پٹھا ہو گیا 8 جناب، یہ چیزاں بھی چیک کرنی ہیں ماشاءاللہ، بہترین چیزیں پہ دو میں ماشاءاللہ چرا کھمدی ہے، 5-5 ماہ دی عمر ہے، 4-5 ماہ، اور کوالٹی پٹھاں نے پہ جناب۔ کوشش ہوتی ہے کہ بھائی جڑا نا کہ پورے طریقے نال جناب جانور ٹور پھیر کے بھی چیک کرا بھی ہے، اور ہک کرتے بھی جانور چیک کرا بھی ہے ماشاءاللہ۔ یہ جناب آ گیا جوڑا اپنا چوتھے نمبر سے، تسلے نال چیک کرے پٹھا ماشاءاللہ، ٹور پھیر کے تم چیک کرنے کہ کوئی بھائی خریدے کسی قسم کی کوئی ٹینشن نہ ہو ماشاءاللہ جی۔ پنجویں نمبر سے آ گیا جوڑا لاسٹ، ایک جناب براؤن ویچے اور ایک سفید مکھی چینی دے ویچے جناب، پٹھا ہو گیا 10 پوریا ماشاءاللہ، تو تسلے نال چیک کرائی نے، باقی ٹور پھیر کے بھی چیک کریں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو ویڈیو نے لائک شیئر کرنا ہے، اور کمنٹس کر کے دسنا کہ جانور کس طرح لگے ہیں، اور جانوروں کا ریٹ کس طرح لگا ہے۔ انشاءاللہ نئی ویڈیو تو دوستوں ملاقات کریں گے، تب تک دوستوں کو اجازت چاہنے ہیں، خدا حافظ۔